बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये हुकूमत अपनी आखिरी सांसें ले रही है। आप इस खौफ और डर का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि हर महीने की 15 तारीख को या हर महीने की पहली तारीख को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी, इजाफा या उसको बरकरार रखा जाता है। लेकिन चूंकि 17 को इलेक्शन है और अब 15 तारीख का भी इंतजार नहीं किया जा रहा, अवाम को रिलीफ देने का इतना दर्द है कि कहा जा रहा है कि चूंकि IMF ने आज ही ऐलान कर दिया है, उन्होंने भी उनका एलामिया आ गया है कि हमने पाकिस्तान के साथ मुआहिदा कर लिया है और पाकिस्तान को कोई $1.5 अरब मिल जाएंगे। तो मिफ्ता इस्माइल साहब के मुताबिक वो आज ही समरी भेजना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि कीमतों में कमी का इत्तलाक आज से ही हो जाए। बहुत अच्छी बात है, मेहरबानी करें लगे हाथों जो आपने गैस महंगी की है, जो आपने बिजली महंगी की है, जो आपने तनख्वाहदार तबके के ऊपर टैक्स लगाया है, वो भी मेहरबानी कर लें। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वजीर आजम हाउस के अंदर और हुकूमत के अंदर एक खलबली है। वो खलबली किस बात की है कि हुकूमत चलती हुई नजर नहीं आ रही, गवर्नेंस के ऊपर काम इनसे नहीं हो रहा और फिर हुकूमत के इत्तेहादी इस हुकूमत का बोझ उठाने को तैयार नहीं है। जिस तरह नून लीग के अंदर आवाजें इस तरह से आ रही हैं कि शहबाज शरीफ वजीर आजम बनने की ख्वाहिश तो पूरी कर ली, लेकिन जरदारी के हाथों नून लीग का बेड़ा गर्क करवा दिया। इस जमात की जो परसेप्शन थी लोगों के अंदर, जो उनके ख्याल में, वो बर्बाद हो गई है। मैं आपको बताना यह चाहता हूं कि इस वक्त बैकडोर राब्ते कुछ ऐसे चल रहे हैं कि जिन्होंने इमरान खान की हुकूमत गिराई थी वही इस हुकूमत को गिराने के लिए मुकम्मल तैयारी कर रहे हैं। सिर्फ दो चीजें इनके लिए इंपॉर्टेंट थी, मैं आपको बता देता हूं। एक बजट, दूसरा IMF डील, वो हो गई है। उसके बाद मामलात अब थोड़े से बेहतर हो जाएंगे, चीजें थोड़ी से मुख्तलिफ हो जाएंगी। अब हुकूमत के दो बड़े अहम इत्तेहादी हैं जो हुकूमत छोड़ने के लिए मुकम्मल तौर पर रजामंद हो चुके हैं और वो हुकूमत छोड़ने का ऐलान करने वाले हैं। उन दो इत्तेहादियों को छोड़ के तीसरे इत्तेहादी की बात कर देता हूं। अवामी नेशनल पार्टी से मुतालिक आप जानते हैं कि मियां इफ्तिखार हुसैन को गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा लगाया जाना था, उन्होंने माजरत कर ली। उसकी वजह क्या थी? ये लगा नहीं पा रहे थे। उसके बाद अवामी नेशनल पार्टी ने इजलास बुलाया जिसमें हुकूमत छोड़ने के ऊपर गौर किया गया, जिसके बाद उन्होंने अपने पार्टी सरबराह को यह इख्तियार दिया कि आप फैसला कर लें, जब आप चाहें आप हुकूमत से अलग हो जाएं। इसका मतलब यह है कि अवामी नेशनल पार्टी मुकम्मल तौर पर तैयार है, वो किसी भी वक्त उड़ान भरेंगे। अब उसकी वजह क्या? उसकी वजह ऑन ग्राउंड इमरान खान की बढ़ती हुई पॉपुलैरिटी है। कोई हुकूमत इतनी गैर मकबूल कभी भी नहीं हुई जितनी ये शहबाज शरीफ की हुकूमत अपने चंद महीनों के दौरान हो गई है। शुरू के अंदर तो लोग वैसे ही जरा कहते हैं कि अभी इस गवर्नमेंट को काम करने दिया जाए। अब जो हुकूमत के दो अहम इत्तेहादी छोड़ने वाली बात है, इसका मतलब, क्योंकि इस हुकूमत के पास वोट कितने हैं? इस हुकूमत के पास अक्सरियत के 2 वोट हैं और अगर ये कराची वाली सीट तहरीक इंसाफ जीत गई तो इसका मतलब मजीद होगा कि इनके पास मजीद वोट कम हो जाएंगे। अब इस वक्त एक तो चौधरी बिरादरान वाला मामला है, चौधरी बिरादरान इस बार इकट्ठे हुए, वो भी मामला हो सकता है। लेकिन उससे हट के जो खबर आई है कि 17 जुलाई को इलेक्शन है, 22 जुलाई को चूंकि वजीर आला का इलेक्शन है, तो 23 जुलाई को हुकूमत छोड़ने के मुतालिक बड़ा सरप्राइज आने वाला है। और जब वो बड़ा सरप्राइज आता है तो 2 बड़ी जमातें पाकिस्तान के अंदर हैं जो हमेशा हुकूमतें तोड़ने और बनाने के अंदर अहम किरदार अदा करती हैं। और आपको इस पैराए के अंदर भी आपने देखना है कि कल जो फवाद चौधरी ने बताया था कि तहरीक इंसाफ की और इस्टेब्लिशमेंट की बातचीत होती है, तो वो बातचीत होना भी कहीं इस पूरी गेम को तब्दील करने के हवाले से एक किरदार अदा कर सकता है। अब खबर इस वक्त यह है कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जिसको बाप पार्टी के नाम से जाना जाता है, और MQM, ये दोनों जमातें हुकूमत से अलहदगी का ऐलान करेंगी। फवाद चौधरी के मुताबिक 23 जुलाई को। बलूचिस्तान अवामी पार्टी का कंसर्न ये है कि उनके मसाइल हल नहीं हो रहे, उनको फंड्स नहीं दिए जा रहे, उनकी बात नहीं सुनी जा रही। आपने असलम भूतानी, खालिद मक्सी की तकरीरें सुन ली थी। MQM का प्रॉब्लम क्या है? MQM का प्रॉब्लम यह है कि हुकूमत की कालक तो मुंह के ऊपर मल ली, अब हुकूमत में हिस्सा भी नहीं मिला, हुकूमत में इख्तियारात भी नहीं मिले, हुकूमत के अंदर वजारतें भी नहीं उस तरह से नहीं मिली। लेकिन
اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے کراچی کے جو ان کے لوگ ہیں وہ ان سے بدزن بددل ہو چکے ہیں کہ آپ ہر حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں لیکن کراچی کے مسائل حل نہیں ہوتے. اب سے تھوڑی دیر پہلے امیر جماعت اسلامی کراچی نعیم الرحمان صاحب گفتگو کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں, یہ کبھی حکومتوں اور ان کا ایم کیو ایم تو ہمیشہ حکومت میں ہوتی ہے. اس تاثر سے جان چھڑوانے کے لیے شاید ایم کیو ایم یہ بڑا سٹیپ لینے جا رہی ہے. اور اوورآل بھی کاروباری سچویشن بہت بری ہے, گو کہ اب جب آئی ایم ایف کی ڈیل کی خبر آئی ہے سٹاک مارکیٹ کے اندر پوزیٹیو رسپانس آیا ہے, لیکن یہ 1.5 ارب ڈالر کتنے دن تک ہم چلا لیں گے؟ مہینہ چل جائے گا, 2 مہینے چل جائیں گے, اس سے زیادہ تو نہیں چل پائے گا. تو یہ پاکستان کی اکانومی کی ایک ایسی سچویشن ہے جو یہ کام خراب کرے گی. اور اب خبریں یہ ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اب آپ کو عام انتخابات کی طرف جانا پڑ جائے کیونکہ آپ کو صرف آئی ایم ایف ڈیل اور بجٹ کی منظوری کا معاملہ. میں آپ کو ایک خبر دے دیتا ہوں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان کے اندر کاروباری طبقہ کیا سوچ رہا ہے اور پاکستان کے اندر اکنامک سچویشن کیا ہے. گزشتہ سال پاکستان میں $1 ملین کی ایک کاروبار کیا, ایئر لفٹ سروس ہے جو گاڑیوں کی پہلے سروس دیتے رہے, پھر وہ انہوں نے گروسری وغیرہ کی بھی کرنا شروع کر دی. اب وہ کئی $1 ملین کی یہاں پہ کاروبار کرنے والی جو ایئر لفٹ سروس ہے اس نے پاکستان اور عالمی سطح کے اوپر اقتصادی غیر یقینی کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے پاکستان کے اندر کل سے اپنا کاروبار بند کر دیا ہے. آپ اس سے اندازہ کر لیں. اور ریاست کی اور حکومت کی ذمہ داری کیا ہے اور وہ کس طرف دھیان دے رہے ہیں, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ بابر غوری آئے تھے, بیرون ملک سے آئے تھے, ان کو گرفتار کیا گیا, گرفتار کرنے کے بعد ان کو ضمانت کے اوپر رہا کیا گیا. انہوں نے اپنے آپ کو اس لانڈری سے صاف کروایا, صاف کروانے کے بعد اب وہ دوبارہ بیرون ملک فرار ہو چکے ہیں. جب اس قسم کا نظام انصاف ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ کچھ بھی اس ملک کے اندر کر نہیں سکتے. پھر یہ ساری باتیں جو ہے آپ کو اس بات کا جو جواب ہے وہ دینا پڑتا ہے. اب ذرا میں آپ کو کچھ اور خبریں دے دیتا ہوں, اس کے بعد ہم اس طرف چلے جائیں گے. ایک تو ایف بی آر جو ہے وہ بھی آئی ایم ایف کے ریڈار کے اوپر ہے, تو یہ ان کے کہنے کے اوپر انہوں نے کہا کہ گریڈ 17 سے اوپر والے جتنے افسران ہیں آپ کے وہ اپنے ایسٹس ڈکلیئر کریں, پتا چلے ان کے پاس کتنا پیسہ ہے, کہاں سے آتا ہے. اب ذرا میں آپ کو بتا دیتا ہوں جناب کہ انہوں نے گریڈ 17 اور اس سے زائد افسروں کی ایک تو ان سے یہ پوچھا ہے کہ آپ کے پاس دوہری شہریت کتنی ہے اور آپ نے غیر ملکی شہریت کی حامل خواتین سے کیا شادی کی ہوئی ہے, کیا آپ ملکی اور غیر ملکی این جی اوز کو یا کمیونٹی ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کو, کارپوریشنز کو, تھنک ٹینکس کو, ریسرچ آرگنائزیشنز کو, کنسلٹنسی کمپنیز کو عارضی پارٹ ٹائم یا ریگولر بنیاد کے اوپر کنسلٹنسی کی جو سروسز ہے وہ فراہم کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. یہ بڑا امپورٹنٹ نکتا ہے. اب آ جاتے ہیں سپریم کورٹ والے معاملے کے اوپر. سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا تھا اور اس کے بعد از خود نوٹس جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ آپ تحریک عدم اعتماد کے اوپر ووٹنگ کروائیں فلاں دن کے اوپر, جس کے بعد اسد کیسر صاحب نے استعفیٰ دیا اور ایاز صادق نے کیا. اب اس از خود نوٹس کی بنیاد کے اوپر اس کیس کا فیصلہ, تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے جو 86 صفحات کے اوپر مشتمل فیصلہ ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے اس فیصلے کو تحریر کیا. اب اس حوالے سے میں چونکہ وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ جناب اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اور تحریک عدم اعتماد کو مسترد کرنے کا جو فیصلہ تھا غیر قانونی تھا, اس کے اوپر ڈیبیٹ نہیں ہے. اب اس وقت کہا کیا جا رہا ہے؟ اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے جی عمران خان کے کمیشن بنانے کے اس معاملے کو مسترد کر دیا. پہلی بات یہ ہے کہ جب از خود نوٹس لیا گیا تھا, جب یہ ساری پروسیڈنگز ہوئی تھی, اس وقت تک پاکستان تحریک انصاف نے وہ سائفر, وہ خط سپریم کورٹ کے سامنے پیش نہیں کیا تھا. جو خط ہے وہ الگ سے صدر پاکستان نے بھیجا ہوا ہے اور وزیر اعظم پاکستان نے بھیجا ہوا ہے, اور اس لیے اس پورے دلائل کے دوران سپریم کورٹ نے خود مانا ہے کہیں پہ پاکستان تحریک انصاف نے اس خط کو بطور دلیل یا بطور لاجک استعمال نہیں کیا. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ جو آپ کو میڈیا نہیں بتا رہا, ایک طرفہ رپورٹنگ کر رہا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت تک وہ ڈاکومنٹ تھا وہ کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ تھا, وہ ان کلاسیفائڈ نہیں تھا, اس لیے اس کو پیش کرنا بھی ایک آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی تھی. تو جب یہ سارا کچھ ہو چکا تھا تو اس کے بعد خط آیا, اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بتایا ایک اور بات جو فیصلے میں کہی گئی ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی اجلاس میں اندرونی معاملات میں بیرونی مداخلت تسلیم کی گئی ہے. مجھے یہ بتائیں یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ پاکستان تحریک انصاف تو کہتی ہے, یہ ان کے موقف کی جو ہے وہ ایک کامیابی ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے انہوں نے فیصلے میں لکھا ہے کہ بیرونی سازش سے متعلق کوئی انکوائری یا تحقیق نہیں کرائی گئی. سفارتی مراسے سے متعلق فیصلہ کرنا ایگزیکٹو کا کام ہے. اب معاملہ اس وقت یہ ہے
انہوں نے مسترد نہیں کیا. انہوں نے بہت سارے حوالے دیے ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جناب عالی آپ کو یہ کرا کے ایٹ دی اینڈ ایگزیکٹو کو فیصلہ کرنا ہے. اور پچھلی حکومت نے کمیشن بنایا بھی تھا, پھر ان کی حکومت ختم ہو گئی, پھر انہوں نے, میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں, یہ میڈیا آپ سے جھوٹ بول رہا ہے کہ انہوں نے اس کو مسترد کر دیا. انہوں نے کہا ہے یہ حکومت کا کام ہے, تو حکومت, موجودہ حکومت اس کے اوپر کمیشن بنائے, اس کی تحقیقات کر لے, اس کے بعد فیصلہ ہو جائے گا کون سچا اور کون جھوٹا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.